बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू पार्ट 2 ऑफ वेक अप पाकिस्तान। बात हो रही है प्लास्टिक वेस्ट के हवाले से। पाकिस्तान लाखों टन इस वक्त प्लास्टिक वेस्ट पैदा करता है लेकिन रिसाइकिल नहीं करता। जो लोग रिसाइकिल करते हैं उनके लिए फ्रेंडली पॉलिसीज नहीं होती, एनवायरनमेंट और बिजनेस करने के लिए माहौल नहीं क्रिएट किया जाता। सैडली हमारे जो मुस्तकबिल के मेहमान हैं, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो हमारी यूथ है, जिन्हें हम कहते हैं 70% ऑफ पाकिस्तान, क्या वो प्रिपेयर्ड है? क्या वो अवेयर है? क्या वो जानती है कितनी बड़ी तलवार उनकी गर्दन पर लटक रही है और अब भी उन्होंने होश के नाखून ना लिए तो बहुत देर हो जाएगी पाकिस्तान। इसलिए खुदारा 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 वेक अप पाकिस्तान, यही है इस प्रोग्राम का मकसद कि आपको उठाएं। पैनल मेरे साथ बहुत कमाल मौजूद है, एक बार फिर उनका तारुफ करा दिया चलता हूं। मेरे साथ मेरे राइट पे डॉक्टर आमिर आलमगीर हैं, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर हैं इंस्टीट्यूट ऑफ एनवायरमेंटल स्टडीज यूनिवर्सिटी ऑफ कराची। साकिब एजाज हुसैन साहब हैं, एनवायरमेंटलिस्ट हैं। आपके बहुत बहुत शुक्रिया साकिब साहब। शारिक वोरा साहब इज ऑन माई लेफ्ट, आप फॉर्मर प्रेसिडेंट कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और माशाल्लाह से बहुत बड़ा रिसाइकलिंग प्लांट भी पाकिस्तान में चला रहे हैं। अल्लाह करे कि इनके प्लांट को चलने के लिए हुकूमत अच्छी पॉलिसीज बनाए, इनकी सपोर्ट करे, क्योंकि लग ये रहा है कि इस प्लांट को बंद कर दिया जाएगा, क्योंकि हर कोई इनकी टांग खींचने के पीछे पड़ा हुआ है, क्योंकि काम अच्छा कर रहे हैं। जो भी काम अच्छा करता है उसकी टांग खींच दी जाती है। शाहिदा वजारत साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, माहिर मुआशियात हैं। शाहिदा साहब, थैंक यू सो वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर वकार अहमद भी हैं हमारे साथ, असिस्टेंट प्रोफेसर इंस्टीट्यूट ऑफ एनवायरमेंटल स्टडीज यूनिवर्सिटी ऑफ कराची। तो जी गुफ्तगू आगाज करते हैं लेडीज फर्स्ट। शाहिदा वजारत साहिबा, आपसे हमने प्रोग्राम के पार्ट 1 में तफसीलन डिस्कस किया है द इम्पैक्ट ऑफ प्लास्टिक वेस्ट और हम कितना नुकसान, जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हम उसकी पे कर रहे हैं। आपकी नज़र में हमारे इकोनॉमिक आउटलुक, हमारे माशी हालात में, अगर हम अपने वेस्टेज को, जिसको बहुत सारे हमारे एक्सपर्ट्स इस वक्त पैनल पे मौजूद हैं, इसको खजाना भी कह रहे हैं कि इट्स अ ट्रेजर, इसको सही तरह इस्तेमाल किया जाए, इससे बहुत पैसा कमाया जा सकता है, लेकिन सैडली हम या जलाते हैं या डंप करते हैं या बरी करते हैं। आपकी नज़र में प्लास्टिक वेस्ट कितनी बड़ी थ्रेट है और इससे इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस क्या आ रही हैं? शाहिदा वजारत साहिबा। जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि ये जो हमारा प्लास्टिक वेस्ट है ये बहुत बड़ा थ्रेट है, क्योंकि ये हमारे समुद्रों में फेंका जा रहा है, वो उनको क्लॉग कर रहा है, मछलियां उसको खा रही हैं, वो हो रही हैं, मतलब सफोकेट हो रही हैं। फिर आप देखिए कि ये सारी सड़कों पे ये उड़ता रहता है, ट्रैफिक हैजर्ड भी बन रहा है। और हम लोगों ने मतलब सिर्फ प्लास्टिक का ही नहीं, हमारी जो गवर्नमेंट्स हैं उनकी तवज्जो ही नहीं है पाकिस्तान के कोई ऐसे काम करने की जिससे मुस्तकबिल में हमारे कुछ हालात बेहतर हो सकें। सिर्फ प्लास्टिक वेस्ट की बात नहीं है, इंडस्ट्री का देखिए, इंडस्ट्री का क्या बुरा हाल है कि कितने लोग बेरोजगार हो रहे हैं। और जो आप देखिए कि आईएमएफ की जो कंडीशनैलिटीज हैं वो किस बुरी तरह मुतासिर कर रही हैं हमारी इंडस्ट्री को, और वो बिल्कुल इंडस्ट्रीज बंद हो रही हैं। सिर्फ टेक्सटाइल सेक्टर में 75 लाख लोग बेरोजगार हो गए, और अगर आप बाकी सेक्टर्स का भी वो करें तो कम से कम 1.5 करोड़ लोग बेरोजगार हो गए हैं, अगर 2 करोड़ नहीं। तो आप ये देखिए कि गवर्नमेंट्स की तब बिल्कुल पाकिस्तान के लोगों की जो जरूरियात हैं, फ्यूचर में क्या, अभी भी जो मौजूदा हालात हैं, गवर्नमेंट्स की बिल्कुल तवज्जो उस तरफ नहीं है। यानी डॉक्टर वो साहब सिर्फ आप यही कह रही हैं सोच कि रहे हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात बाद में कीजिएगा, आप पहले डेवलपमेंट तो करें। जी बिल्कुल, मैं ये कह रही हूँ कि डेवलपमेंट भी मतलब गवर्नमेंट्स की जो पॉलिसीज हैं वो बहुत एंटी इंडस्ट्री, एंटी डेवलपमेंट हैं। और आप देखिए कि इस वजह से हमारा ये बुरा हाल हुआ है। 90 की दहाई से हमने आईएमएफ से कर्जे लिए हैं, और उस वक्त से हमने तालीम पे और सेहत पे इतनी कटौतियां की हैं कि 90 की दहाई से जो हमारे यंग लोग जो बहुत बड़ा बल्ज है हमारी उसका पॉपुलेशन का, वो बिल्कुल हमने जाहिल तैयार किए हैं। तो सिर्फ प्लास्टिक का मसला नहीं है, ये तो पूरे ही मुल्क का ये है कि सारी चीजें बिल्कुल ही गवर्नमेंट की कोई प्लानिंग नहीं है। उनकी सिर्फ प्लानिंग ये है कि आईएमएफ से कर्जा मिल जाएगा तो हमारा बजट चलता रहेगा। तो क्या हम मुल्क ऐसे ही चलता रहेगा डॉक्टर साहब, या कुछ बदलेगा आपकी नजर में? कभी कोई ऐसा दिन भी आएगा? देखिए, डिपेंड करता है कि कितनी पॉलिटिकल विल है गवर्नमेंट में। जो हमारे पास, जैसा कि मैं आपको कई दफा मीडिया पे भी कह चुकी हूँ, सोशल मीडिया पे भी, कि आईएमएफ से बहुत ज्यादा बेहतर हमारे पास ऑल्टरनेटिव्स मौजूद हैं। और मैंने इस पे एक किताब लिखी है, ऑल्टरनेटिव्स टू द आईएमएफ एंड अदर आउट ऑफ द बॉक्स सॉल्यूशंस। और मैंने कहा है कि मेरे पास मैंने जो तजावीज दी हैं वो आईएमएफ से कहीं बेहतर है। उससे मुल्क में ना बेरोजगारी होगी, ना रेट ऑफ ग्रोथ कम होगा, ना डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम मुतासर होगी,
ना पॉवर्टी बढ़ेगी बल्कि बहुत खुशहाली आएगी। मगर ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट के पास कोई पॉलिटिकल विल नहीं है कोई डॉक्टर ऐसे साहिबा, जिस सॉल्यूशंस घर की तरफ में जाने की। सफाई नहीं होगी, गंदी गंद होगा, गलाजत ही होगी हर जगह, वहाँ खुशहाली कैसे आएगी? इतनी गंद गलाजत में क्या पैसा खुशहाली ला सकता है? लस्ट फॉर मनी एंड लस्ट फॉर पावर, शायद हसन सिद्दीकी साहब ने हमारे पार्ट 1 में बड़े अच्छे वर्ड्स यूज़ किए थे, लेकिन मैं इस पार्ट 2 में कोशिश कर रहा हूँ कि हम फ्यूचर की बात करें, वे फॉरवर्ड की बात करें कि हम किस तरीके से आगे का लाहेअमल इख्तियार करना चाहिए, क्या हमारी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल, वोरा साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट भी हैं, बहुत बड़ा रिसाइकलिंग प्लांट भी चला रहे हैं, पाकिस्तान का सबसे बड़ा, लेकिन इनके लिए मुश्किलात खड़ी की जा रही हैं। लेकिन इन्होंने फिर भी अपने जज्बे के साथ कि पाकिस्तान की खिदमत करनी है, आगे बढ़ते रहे। आपने एक स्कूल भी बनाया है वोरा साहब, और मुझे आप बता दें, स्कूल के अंदर आप स्पेशल ट्रेनिंग दे रहे होते हैं बच्चों को फ्रॉम द लोएस्ट लेवल। एग्जैक्टली हमने अपने प्लांट के से कोई 15 किलोमीटर आगे सबर्ब्स में जहाँ पर मोस्टली आबादी जो है वो कच्चे मकानात में रहती है, जिनके पास शायद 3 वक्त का भी मील नहीं है, वहाँ हमने एक अल्हम्दुलिल्लाह मोस्ट मॉडर्न इंग्लिश मीडियम स्कूल बनाया है, ताकि वो बच्चे जो हैं वो उन बच्चों से मुकाबला कर सकें जो शहर के अच्छे स्कूलों में पढ़ते हैं। वाह। और क्लाइमेट चेंज और प्लास्टिक और के हवाले से उसको आप क्या हमने awareness दे रहे हैं? इवन उनकी जो प्रेप क्लास से KG 1 से हमने उनको ये बताया है कि क्लाइमेट क्या है, क्लाइमेट चेंज क्या है, मौसम क्या है, और प्लास्टिक्स का क्या इशू Impact है, है। और प्लास्टिक्स के अलावा दूसरी जो चीज़ें हैं, वेस्ट जो जनरेट होता है डेली लाइफ के थ्रू भी और इंडस्ट्री के थ्रू भी, Yes. उस वेस्ट को किस तरह से हम ट्रेजर में कन्वर्ट कर सकते हैं, किस तरह उसको रिसाइकिल कर सकते और हैं। आप बता दें, सेग्रीगेट भी कर रहे हैं, डस्टबिन भी आपने अलग कर दिए हैं वहाँ पे। एग्जैक्टली। और वहाँ के बच्चों ने अपने गांव में जो टूटी फूटी लकड़ियाँ हैं वो कचरे से जमा करके वहाँ उन्होंने प्लास्टिक्स, डिग्रेडेबल किचन वेस्ट, सबका अलग अलग वहाँ उन्होंने सिस्टम किया है। वाह। और आई विल शेयर पिक्चर्स विद यू। तो बात करने का मकसद ये है कि ये जो नॉलेज है, अवेयरनेस है, तालीम है, ये ही आगे हमारी क्लाइमेट चेंज में बहुत बड़ा फैक्टर होगा। जब तक मासेस में आज से हम उन बच्चों को ये नहीं बताएंगे कि आपने पाकिस्तान को इस माहौलियाती जो डिसास्टर दुनिया देख रही है, और पाकिस्तान उसका बहुत बड़ा विक्टिम है, ऑल दो पाकिस्तान आपको पता है कोई इतना बड़ा कल्प्रिट नहीं है, मेरे ख्याल में आपने अपने इंट्रो में भी शायद कहा था, वर्ल्ड पावर्स जी ज़्यादा बड़ी और culprit हम है। जितना ग्रीन हाउस गैसेस इमिट कर रहे हैं और जितनी दुनिया कर रही है, और उसकी सज़ा जो लास्ट हमारा फ्लड आया था, जी हाँ। बहुत लोगों को गलत फहमी है कि शायद वो कोई सैलाब था। इट वाज नॉट फ्लड, वो तो बारिश हुई थी, और इतनी बारिश हुई थी कि वो अगर किसी और जगह भी होती तो शायद यही हशर होता, लेकिन वर्ल्ड ने हमारे साथ उसमें बड़ा बेरहमाना सलूक किया और हमको मदद नहीं की। वर्ल्ड का जिक्र कर रहे हैं वोरा साहब, यहाँ बस थोड़ा सा ऐड करता चलूँ इनकी बात पे, ताकि हमारे व्यूअर्स अच्छी तरह समझ सकें कि पाकिस्तान के लिए जो कैलकुलेशन हमारे पास हैं वो हैं 3.9 मिलियन टन, यानी कि 39 लाख टन कचरा पाकिस्तान पैदा कर रहा है। बिफोर दैट, आमिर आलमगीर साहब, आप अपने स्टूडेंट्स को किस तरह प्रिपेयर करना चाहते हैं? आपकी यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट में क्या ये सब्जेक्ट्स हैं, कंपलसरी हैं, नहीं हैं? व्हाट डू यू सी दैट? जी बिल्कुल, हमारे डिपार्टमेंट में जो है वो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का एक पूरा कोर्स है जो हम अपने फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं। उसमें हमारे पास एक पूरा एक पोर्शन है जिसमें हम प्लास्टिक पॉल्यूशन को और उससे जो भी रिलेटेड हेल्थ इम्पैक्ट्स होते हैं उसको भी हम डिस्कस करते हैं, और इसके अलावा हम रिसर्चेस भी जो हैं वो परफॉर्म कर रहे होते हैं डिफरेंट फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के साथ, जिसमें अभी कुछ रिसर्चेस हमारी जो है वो कंटिन्यू है, जिसमें हम माइक्रो प्लास्टिक वाटर में और सॉइल में मालूम कर रहे हैं। इवन हमने फिशेस में भी मालूम करने की जो है वो चीज़ें अभी स्टार्ट की है, तो इंशाल्लाह वो कंप्लीट होंगी तो वो पर क्या आपसे स्टूडेंट्स शेयर इसको करेंगे। वेलकम कर रहे हैं, इसको अच्छा समझ रहे हैं, क्या लर्न कर रहे हैं, ग्रैब कर रहे हैं, या फिर उसको एक कान से डाल के दूसरे कान से निकाल दें? नहीं, बिल्कुल मैं ये कहूँगा कि अब जैसे कुछ डिपार्टमेंट्स हैं साइंस के जिसमें स्टूडेंट्स इस चीज़ को देखकर बड़े हैरान होते हैं कि ये फाइंडिंग्स किस तरह की आ रही हैं, लेकिन बात ये है कि वो बहुत लिमिटेड डिपार्टमेंट्स हैं, वो बहुत लिमिटेड स्टूडेंट्स हैं। मैं ये समझता हूँ कि इस तरह के सब्जेक्ट जैसे एनवायरनमेंट के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं इसको स्कूल लेवल से लेके यूनिवर्सिटी लेवल तक कंपलसरी कर दिया
جانا چاہیے، جس طرح ہم باقی سبجیکٹس کمپلسری اردو اسلامیات وغیرہ ہم پڑھا رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ مدرسے کے جو بچے ہیں میں سمجھتا ہوں ان کو بھی اس کے بارے میں تعلیم دینی چاہیے. جیسے وورا صاحب نے بہت زبردست ایک جو ہے ہمارے سامنے ایک ایگزامپل سیٹ کر دی ہے. اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بارے میں مساجد میں بھی جمعے کے جو خطبے ہوتے ہیں اس میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے علماء کرام ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس کی اہمیت وہ تو بول بول کے تھک گئے صفائی نصف ایمان ہے، یہاں تو ایمان ہی کسی کا پورا نہیں ہو کے دے رہا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح سے جو ہے ہم جو ہمارے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز ہیں اور جو ثاقب نے بھی 2030 کا جو ایک ہمیں ٹارگٹ بتایا ہے اس میں ہم کسی حد تک اپنی یوتھ کو اپنی جنریشن کو کسی حد تک پریپیئر کر سکیں گے اور ایک سسٹینیبل فیز میں داخل ہونے کی کوشش کر سکیں گے. آمین آمین آمین. اچھی باتیں کہیں آپ نے، اللہ کرے ایسا ہو، کاش ایسا ہو. لیکن ایشو کیا ہے؟ ایشو یہ بھی ہے کہ اگر آپ ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کے سیاست کی بات کریں گے، کچھ روٹی ووٹی کی بات کریں گے، مہنگائی کی بات کریں گے، کوئی کرائم کی بات کریں گے، گولی مارنے کی بات کریں گے تو ریٹنگ آئے گی. جب ہم اس طرح کے پروگرام کرتے ہیں جس میں عوام کو شعور دینے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے، ان کو غیرت ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے، انہیں احساس دلانے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے تو ریٹنگ نہیں آئے گی. اور لوگ ہمیں کہتے ہیں، جس طرح ثاقب صاحب مجھے یقین ہے آپ کو بھی لوگ کہتے ہیں کہ یار کیوں آپ انوائرمنٹلسٹ بن گئے، کوئی اور کام نہیں ملا تھا آپ کو. ہمیں بھی لوگ کہتے ہیں کوئی اور ٹاپک نہیں ملا تھا آپ کو، اس کے اوپر آپ نے کیوں پروگرام کر دیا ویک اپ پاکستان میں. تو میں ان کو جواب دینا چاہوں گا، بھلے ریٹنگ نہ آئے، بھلے لوگ نہ دیکھیں، لیکن ہم اپنا ایمان، اپنا دل کلیئر کر رہے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں بس میں جو تھا ہم نے کیا. یا اللہ قیامت کے روز مجھے جواب دے پائیں گے. ثاقب صاحب سے پوچھوں گا بریک کے بعد کہ وہ کیوں بنے ہیں انوائرمنٹلسٹ، کیا جواب دیں گے؟ دیکھتے ہیں، بریک لیجیے. ویلکم بیک ٹو ویک اپ پاکستان. ثاقب صاحب بریک پہ جانے سے پہلے میں نے آپ کے لیے سوال چھوڑا تھا کہ لوگ ہم پر ہی مذاق اڑاتے ہیں، انگلی اٹھاتے ہیں، یہ کیا آپ یہ عجیب عجیب سے ٹاپک سے پروگرام کر رہے ہیں، یہ پلاسٹک پریشان ہونے کی بات ہے، پلاسٹک تو ہمارا بڑا اچھا دوست ہے، آپ کیوں بن گئے انوائرمنٹلسٹ؟ انوائرمنٹ تو بالکل ٹھیک ہے. میرا خیال ہے کہ پاکستان کا ہر بندہ جو ہے اس وقت انوائرمنٹلسٹ ہے، کیونکہ جتنی اویئرنیس حالات کے ساتھ ساتھ ہمیں آ گئی ہے تو ہمیں انوائرمنٹل ایشوز کا کافی حد تک پتہ چل چکا ہے. لیکن اگنور بھی تو کر رہے ہیں انہیں. اگنور ہم کر رہے ہیں لیکن کب تک اگنور کیا جائے گا؟ اصل سوال یہ ہے. دیکھیں ہم لوگ پالیسیز کی بات ہو رہی ہے، گورنمنٹ کے حوالے سے بات کر رہی تھی، میڈم بات کر رہی تھیں، ہم لوگ تقریریں کرنے میں، ہم ٹاک شوز میں باتیں کرنے میں بہت زیادہ ہیں لیکن ایکشنز کہیں نہیں نظر آتے. جو بات کر رہے ہیں شارق صاحب، ہمارے یہاں ایک بہت ساری انڈسٹریز ہیں جو کہ بڑھ چڑھ کے آگے آ سکتی ہے اگر ہمارے پاس انویسٹر فرینڈلی پالیسیز موجود ہوں. ایک بہت ہی سکسیزفل ماڈل ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ، جی ہاں، جو یہاں پہ آپ نے بات کی 3.9 ملین ٹنز کی، آپ پورے ویسٹ کی بات تو کیجئے، اٹس 20 ملین ٹنز، یہ تو پلاسٹک کی بات ہو رہی ہے. 20 ملین ٹن ویسٹ ہے ہمارا، جس میں سے آپ کا 9% ویسٹ جو ہے وہ ریسائیکل ہو جاتا ہے. جو آپ کا 91% ویسٹ ہے وہ کہیں نہ کہیں آپ کی ہوا کا، آپ کے پانی کا حصہ بن رہا ہے جو کہ آپ اس کو کنزیوم کر رہے ہیں. لیکن ایک بہت امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس وقت ہم جہاں کھڑے ہیں، اور دوسری آپ نے ایک بہت ضروری بات کہ یہ جو مس مینجمنٹ ہے اس میں ساؤتھ ایشیا میں سب سے پہلا نمبر ہمارا ہے، سب سے آگے ہمیں مس مینجمنٹ آف ویسٹ کے اندر. الحمدللہ کہ یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے، یہ تو بولے کہ کہیں تو فرسٹ نمبر پہ آئے ہم لوگ. بہت ضروری ہے. اب کہیں نہ کہیں کٹ آف ڈیٹ سیٹ کرنی ہوگی. دس از ٹائم ٹو سیٹ دی کٹ آف ڈیٹ. جو اس وقت ہمارے پانی کا حال ہے، جو اس وقت ہماری ریسورسز کا حال ہے، جو اس وقت ہماری ہوا کا حال ہے جس میں ہم سانس لے رہے ہیں. میں پھر وہی بات میں نے کہی کہ میں حیران ہوں کہ یہاں کے لوگ زندہ کیسے ہیں. جو اسٹڈیز ہم کر رہے ہوتے ہیں، بیکاز میں خود کنسلٹنٹ ہوں، جو اسٹڈیز ہم کر رہے ہوتے ہیں ہم بتا رہے ہوتے ہیں. تو کیوں نہیں آپ نے حکومت کو آج تک بتایا کہ بجٹ میں آپ کو ریسائکلنگ کے پیسے رکھنے چاہیے، کلائمیٹ چینج کے لیے پیسے رکھنے چاہیے؟ وہ تو 9.5 بلین کے پلیجز ہم لے آئے تھے، کیا کچھ نہیں. جو کہنا چاہوں تو میری زبان پہ بہرے ہیں، اچھا جو کہہ چکوں تو سلاسل ہیں اور کہٹہرے ہیں، اور جو کہہ بھی دوں تو میرے سامعین بہرے ہیں. آپ سبحان کس کو اللہ، کہیں گے؟ کیا بات ہے، کس سے کہیں گے؟ آپ سامعین بہرے ہیں. یار دیکھیے یار اس طرح سب کو تو بہرا نہیں کہہ سکتے نا. دیکھیے ہمیں امید تو امید پہ تو دنیا قائم ہے. دیکھیں جب ہوگی جب ہمارے ایکشنز اس قابل ہوں گے کہ اس وقت ہماری جو اکانومی کا حال ہے دنیا کے سامنے ہے، کوئی ڈھکی چھپی چیز نہیں ہے. اور آپ جو بات پھر میں بات کروں گا جو سسٹینیبلٹی کی بات کر رہے ہیں، آپ صرف اکانومی کی بات نہیں کر سکتے. آپ تینوں پلرز کی بات کریں گے، نہ سوسائٹی کو آپ اس میں اگنور کر سکتے ہیں نہ انوائرمنٹ کو. یہ تینوں پلرز جب تک کہ بیلنس میں نہیں ہوں گے اس وقت ہم رائٹ. ڈاکٹر وقار احمد، اب یونیورسٹی آف کراچی میں آپ لوگ کلائمیٹ چینج کو کتنی امپورٹنس دیتے ہیں؟ آپ اپنے اسٹوڈنٹس کے اندر جب یہ بیج بونے کی کوشش کرتے ہیں کیا ٹیکنیک اپناتے ہیں؟ اور جو بات ابھی ہمارے بھائی نے کہی، ثاقب بھائی نے، کہ سامعین تو سارے بہرے ہیں، کیا آپ اگری کرتے ہیں؟
دیکھیے انہوں نے تو ایک شعر سنایا تھا, آپ اس کو لغوی معنوں میں نہ لیں کہ سامعین بہرے. میں خالی ظاہر ادبی ذوق چلے میں رکھتے ہیں یہ ادبی ماشاءاللہ. ظلم نہیں کرتا میں, ثاقب چلیں ایجاد صاحب میرے آپ بہت اچھے بتائیے دوست آپ ہیں. کیسے بیج بو رہے ہیں. دیکھیے ہمارے یہاں جو ہمارے یہاں بیچلرز اور ماسٹرز پروگرام چل رہے ہیں, اس کے علاوہ ریسرچ پروگرام ہیں, ایم فل اور پی ایچ ڈی کے. تو ہم جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ جو انوائرمنٹ کے بارے میں پڑھاتے ہیں, اس کے پرابلمس کو سلوشن پڑھاتے ہیں, اور کس طرح سے اس کو مینیج کرنا ہے, اور نیچرل انوائرمنٹ کی کیا کیریکٹرسٹکس ہوتی ہیں, اور انسانی ڈسٹربنس کیسے ہوتی ہے, اور اس کو سلوشن کیسے اس کو لے کے اس کا سلوشن کیا ہے, کس طرح سے اس کو مینیج کر سکتے ہیں, یہ سب پڑھاتے ہیں. بلکہ ہم جو عصر حاضر کے جو مسائل ہیں, جو جدید اس وقت جو عصر حاضر کے مسائل, اس کے اوپر ہم ریسرچ بھی کرتے ہیں. ابھی میں آپ کو ایک ریسنٹ ابھی بتاتا ہوں اپنی ریسرچ کی فائنڈنگ, جو ابھی چونکہ ثاقب صاحب نے بھی کہا کہ یہ ایک ایسٹ ہے, ویسٹ جو ہے یہ ایسٹ ہے اور اسے ہم ارن کر سکتے ہیں. تو میں کچھ بیسک سی چھوٹی چھوٹی کچھ پلیز. فگرز آپ کو بتا دیتا ہوں, سمپل سی. کراچی میں ڈیلی جو ہے وہ روزانہ جو سالڈ ویسٹ جنریٹ ہوتا ہے کراچی شہر کا, وہ 20,000 ٹن کے قریب سالڈ ویسٹ ہے, جس میں سے لگ بھگ 14-15 ہزار ٹن وہ ہے جو کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ کلیم کرتا ہے کہ ہم اٹھاتے ہیں. یہ ان کا کلیم ہے کہ ہم 14 سے 15 ہزار ٹن روزانہ کچرا اٹھا لیتے ہیں. اور اب اس میں سے کتنا ویسٹ جاتا ہے کتنا نہیں جاتا, یہ بھی ایک ڈیبیٹیبل ایشو ہے. اچھا, اس پلاسٹک کا اس میں جو فریکشن ہے نا, وہ تقریباً 6 سے 7 ہزار ٹن جو ہے وہ کم سے کم فریکشن جو ہے پلاسٹک کا اس میں موجود ہے. ہم نے ابھی ایک ریسرچ کی ریسنٹلی, اور اس کی کلوریفک ویلیو نکالی کہ پلاسٹک کو اگر ہم جلاتے ہیں تو کتنی ہیٹ ہم حاصل کر سکتے ہیں اس سے. تو وہ جو ہے کوئلے کے برابر جو ہے, اگر ہم جب ہم کو ایکویل کرتے ہیں, کوئلے کے ایکویٹ کرتے ہیں, تو وہ تقریباً جو ہے وہ آلموسٹ 5,800 ٹن کوئلہ ڈیلی کے بیسس پہ اس کے برابر ہیٹ جو ہے اس میں موجود ہوتی ہے. اسے کہتے ہیں RDF, ریفیوز ڈرائیو فیول کہتے ہیں. تو جو ہم اپنا پلاسٹک اور دیگر کچرا جو روزانہ ہم پھینک رہے ہیں, یعنی انوائرمنٹ میں پھینک رہے ہیں, اس کو ضائع کر رہے ہیں, وہ روزانہ سمجھے 5,800 ٹن کوئلہ کے برابر جو ہے وہ اس کی انرجی وہ رکھتا ہے, اور ہم اتنا فیول ڈیلی ضائع کر رہے ہیں. تو آپ سوچیے اگر اس کو ہم استعمال کریں, اس سے بجلی بنائیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے کراچی کے لیے بجلی اچھی خاصی جو ہے وہ اس سے بن سکتی ہے. اور اسی طرح سے جو ہے وہ دیگر میں آپ کو بتاؤں کہ سالڈ ویسٹ سے جنرلی میں بتا رہا ہوں کہ کتنا ہم جو ہے وہ بینیفٹ حاصل کر سکتے ہیں. سندھ کا ایک میں امریکہ لنڈن کی ایگزامپل نہیں دے رہا آپ کو, سندھ کے ایک چھوٹا سا شہر ہے سکرن, وہاں پر روزانہ 29 ٹن کچرا جو ہے وہ سالڈ ویسٹ نکلتا ہے, اور ایک کمپنی نے گورنمنٹ کو 1.5 کروڑ روپے سالانہ کے ٹھیکے پہ وہ کچرا خریدتی ہے, یعنی گورنمنٹ کو پروفٹ ہوتا ہے اس سے. 1.5 کروڑ روپے گورنمنٹ وہاں کی کما رہی ہے, میونسپل کمیٹی وہاں کی جو ہے وہ 1.5 کروڑ روپے سالانہ کماتی ہے. تو ہمارے کراچی میں جب یہاں 20,000 ٹن روز کا کچرا نکل رہا ہے, روز کا 20,000 ٹن, تو آپ سوچیے کہ اگر ہم کچھ تو بھی نہ یہاں کریں, کون اس سے کما کوئی رہا ہے, ریسائیکل نہ کریں, صرف کسی کا آؤٹ سورس ہی کر دیں. کوئی یہاں بھی اچھا, کوئی یہاں کما میں رہا آپ ہے کو یا ایک چیز بتا دوں نہیں؟ کہ جی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہاں پر دیکھیے, جہاں پر ہمارے انفارمل سیکٹر میں ریسائکلنگ بہت بڑی تعداد میں ہو رہی ہے. آپ دیکھیں کہ گلی گلی آپ کو کچرا چننے والے نظر آتے ہیں, وہ گتا بھی اٹھاتے ہیں, وہ پلاسٹک بھی اٹھاتے ہیں. پلاسٹک کا وہ والی چیزیں جو کہ جیسے پیٹ بوٹلز ہیں, وہ چن کے لے کے جاتے ہیں. اور ہمارے یہاں یونیورسٹی میں جو کینٹین سے جو لے کے جاتے ہیں, وہ 1 کلو پلاسٹک بوٹل کے 120 روپے دیتے ہیں وہ تو ڈاکٹر کینٹین وقار والوں کو. اگر یہ تو کچرا اب میں آپ چننے کو والے بتا دوں کہ نہ ہوتے تو کراچی کی شکل کیسی ہوتی؟ بہت خراب ہوتی. لیکن دیکھیے انفارمل سیکٹر میں یہ چیز ہو رہی ہے, اس کو ہم فارمل سیکٹر میں بھی لا سکتے ہیں. اس سے جو ہے وہ آپ شہر کے مسئلے بھی حل کر سکتے ہیں, شہر کے لیے ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں. جہاں ڈیلی 20,000 ٹن رائٹ. کچرا جنریٹ ہو رہا ہے, وہاں ہم باہر کی کمپنی کو ہم پیسے دے رہے ہیں کچرا اٹھانے کے لیے, بجائے اس کے کہ ہم پیسے لیں کہ اس سے کمائیں. تو ہم کمانے کے بجائے اخراجات کر رہے ہیں. لیکن میں تو اسٹل سرپرائز آپ ہوں کہ دیکھیے سکرنڈ میں ایسا کام ہو رہا ہے, تو کراچی میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ کوئی نیتوں نہیں کا ہو فقدان سکتا. ہے آف جی, کورس, یہ آپ ہماری نیتوں کا فقدان ہی ہے. ڈاکٹر میں شاہدہ کی طرف جانا چاہوں گا, ان کے پاس ٹائم کم ہے. ڈاکٹر شاہدہ وزارت, مجھے یہ بتائیے ہاؤ کم کہ جب یہ بجٹ آ رہا ہے, ہم جانتے ہیں بجٹ کے دن ہیں اور ایوری ون از ٹاکنگ اباؤٹ دا بجٹ, ہم اپنے بجٹ میں کلائمیٹ چینج کو امپورٹنس کیوں نہیں دیتے؟ ہم اپنے بجٹ میں ریسائکلنگ کو امپورٹنس کیوں نہیں دیتے؟ ہم سسٹینیبل گولز کی بات ضرور کرتے ہیں, لیکن بات کرنے کے اگلے منٹ بھول جاتے ہیں. میم کیوں؟ دیکھیں, میرے خیال میں تو گورنمنٹس کی توجہ نہیں ہے کسی بھی ایسے کام پہ
جس سے عوام کی بہتری ہو یا عوام کے کوئی مفادات وابستہ ہوں. وہ تو مطلب آپ دیکھیے کہ جس قسم کی گورنمنٹس پاکستان میں آتی ہیں وہ ان کی توجہ تو سارا اپنے ہی طرف ہوتی ہے. وہ ایسے پروجیکٹس میں آتی ہیں جس میں ان کو خود منافع ہو اور آپ دیکھیے کہ کس طرح وہ مطلب پیسے بنا سکیں. تو اگر انوائرمنٹ ریلیٹڈ ایشوز میں بھی وہ کچھ پیسے بنانے کے طریقے نکلیں تو میرے خیال میں وہ آ جائیں گی انوائرمنٹ ایشوز میں بھی. مگر میرے خیال میں کہ تو گورنمنٹس جو پاکستان میں جو اب تک میں نے دیکھی ہیں ان کی کوئی دلچسپی نہیں ہے پاکستان کے لوگوں کے مفادات میں یا ان کو تعلیم دلانے میں یا انوائرمنٹ کو بہتر کرنے میں. آپ دیکھیے کہ اتنا انوائرمنٹ ایک اور جو طریقہ ہے جس کی وجہ سے انوائرمنٹ بہت پلیوٹ ہو رہی ہے وہ جینیٹیکلی ماڈیفائڈ آرگینزمس ہیں. کھانے پینے کی چیزوں میں بھی جی ایم اوز بہت آ رہے ہیں اور جو جی ایم اوز آ رہے ہیں اس کی وجہ سے ہماری انوائرمنٹ بہت بری طرح متاثر ہو رہی ہے کیونکہ اس میں کراس پالینیشن کی وجہ سے جو چیزیں جو کراپس جینیٹیکلی ماڈیفائڈ نہیں ہیں وہ بھی جی ایم اوز بن رہی ہیں. مگر گورنمنٹ کی کوئی دلچسپی نہیں ہے کیونکہ گورنمنٹ جو ہیں وہ سب بزنس مین ہیں, بہت سے وہ سب بزنس کرتے ہیں اور وہ سارے تاک لگائے بیٹھے ہیں کہ یہ جو کیمیکل کمپنیز ہیں جو مصنوعی بیج بنا رہی ہیں ان سے اگر ان کو لائسنسز مل جائیں تو کتنا وہ منافع کما سکتے ہیں. پر میں یہ سوچنے پر مجبور ہوں ڈاکٹر صاحبہ, بہت سارے ایسے ادارے بھی ہیں جو ان گورنمنٹ سے بھی اوپر ہیں, کیا ان کو بھی احساس نہیں؟ دیکھیے میرے خیال میں ان کو تھوڑا احساس ہو گیا ہے. ہم لوگوں نے جب سے کچھ شور پکار مچایا ہے تو مجھے میرا یہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ شاید ان کو کچھ احساس ہو گیا ہے. چلیں میں آپ کی یہ بات مان لیتا ہوں, بڑی اچھی بات آپ نے کی, اللہ کرے ان کو احساس ہو جائے ڈاکٹر شاہدہ وزارت صاحبہ, کیونکہ اب بھی احساس نہیں ہوا تو کب ہوگا؟ کہہ رہے پانی سر کے اوپر گزر گیا ہے لیکن ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم ابھی بھی زندہ ہیں سیڈلی. اچھا ایک اور بہت بڑا ایشو ہے پلاسٹک ویسٹ کی جب بات ہو. ڈاکٹر شاہدہ وزارت صاحبہ تھینک یو سو ویری مچ فار جوائننگ اس. آپ کا میں شکریہ ادا کروں گا, آئی نو آپ کے پاس ٹائم کم ہے, آپ نے اپنا ٹائم دیا, وی آر گریٹفل. ایک اور ایشو ہے ون ٹائم یوز پلاسٹک کا. آپ ریسٹورنٹس میں جاتے ہیں, آپ کو بہت جگہوں پہ پلاسٹک کی کٹلری ملے گی, پلاسٹک کی پلیٹ ملے گی, چمچہ ملے گا, کانٹا ملے گا, اسی سے آپ کھائیں گے اور ہر انسان جائے گا وہ ون ٹائم یوز پلاسٹک استعمال کرے گا. یہ جو ون ٹائم یوز پلاسٹک ہے بتایا جا رہا ہے کہ جو ٹوٹل پلاسٹک ہے اس کے کوئی 50% کے قریب یہ ون ٹائم یوز پلاسٹک ہوتا ہے جس کو ایک بار یوز کر کے پھینک دیا جاتا ہے, جس کو روکنا بہت ضروری ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اس ون ٹائم یوز پلاسٹک کو تفصیل ڈسکس کریں گے کہ کس طریقے سے ہم اس کو فیز آؤٹ کریں, اویئرنیس کریٹ کریں, شور مچائیں یا پھر ویک اپ پاکستان میں آواز اٹھاتے رہیں. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ویک اپ پاکستان میں بات کر رہے ہیں پلاسٹک ویسٹ کی, اور پلاسٹک ویسٹ میں ایک بہت بڑا کمپوننٹ ہے ون ٹائم یوز پلاسٹک کا, جس کو ایک بار یوز کر کے پھینک دیا جاتا ہے اور بڑا ہمیں بھاری پڑتا ہے, بڑا مہنگا پڑتا ہے. وورا صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گا, آپ کیونکہ ہم سب میں اس وقت سب سے زیادہ ویل آف ہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہم سب سے زیادہ نوازا ہوا ہے, دنیا آپ نے گھومی ہوئی ہے, سب دیکھا ہوا ہے, دنیا کس طرح اس پرابلم کو ریلیٹ کر رہی ہے, سولوشن نکال رہی ہے, اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ لائٹ ڈالیے سر. سنگل یوز پلاسٹکس کا جو چیلنج ہے وہ جتنا پاکستان میں ہے مور اور لیس پوری دنیا میں بھی ابھی ایسا ہی ہے. اور کیا یہ فاسٹ فوڈ سے ہی کنیکٹڈ ہے موسٹلی؟ یہ فاسٹ فوڈ سے ہے, جو فوڈ ڈیلیورڈ ہوتا ہے اس سے ہے, اور ٹریولنگ انڈسٹریز سے ہے, ایئر لائن میں جو فوڈ سرو ہوتا ہے, جو کروزز میں, بسز میں, ٹرینز میں, وہ سارے فوڈز جو ہیں وہ کاسٹ افیکٹیولی کو بنانے کے لیے اس فوڈ کو, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا ٹرانسفارم ہو رہی ہے, ٹریول بڑھ گیا ہے, تو ہر کسی کو کھانا جو ہے وہ اپنے بیڈ روم میں چاہیے, اپنے بس کے سیٹ پہ چاہیے, اپنے جہاز پہ, فون کال پہ چاہیے. تو سنگل یوز پلاسٹکس کا کنٹریبیوشن تو اکانومی میں بہت بڑا ہے. اور پوری دنیا میں جو فوڈ انڈسٹری فلرش ہوئی ہے اس میں اس پیکیجنگ نے بڑا زبردست رول پلے کیا ہے. انفارچونیٹلی ابھی تک ان اسپائٹ آف گریٹ ریسرچز بائی یورپ, جو کہ سب سے زیادہ آگے ہے پلاسٹکس کی جو پولوشن ہے اس کو کنٹرول کرنے میں اور اس کو لیجسلیشن
बनाने में। रेगुलेटरी बॉडीज उनकी बट अनफॉर्चुनेटली जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक्स है उसके बारे में अभी बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल नहीं हुई। अभी तक जो कामयाबी हासिल हुई है वो कहते हैं कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक्स को पायरोलिसिस के थ्रू या केमिकली ट्रीट करके उसको हम रिसाइकिल करें, जो दोनों तरीके बहुत ज़्यादा एनवायरनमेंट फ्रेंडली नहीं है। तो ये चैलेंज पाकिस्तान में भी है। यूरोप में ये ज़रूर हो गया है कि वहाँ जहाँ से वो सिंगल यूज़ प्लास्टिक ओरिजिन जहाँ से वो शुरू होता है, फॉर एग्ज़ाम्पल आप घर में बैठ के अगर मेरा बच्चा अगर चिप्स का पैकेट जो है वो फेंक देता है चलती गाड़ी में से, वर्सेस ये कि उसको जमा करके अरेस्ट करके एक बैग में टाइट करके फिर डिस्पोज किया जाए, तो बहुत ज़्यादा ये रिड्यूस हो सकता है। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, मैं यकीनन आपसे एग्री करता हूँ आपकी सारी बातों से। क्या सोल्यूशन आप देंगे मुझे डॉक्टर आमिर आलमगीर साहब, व्हाट इज़ द वे फॉरवर्ड? देखिए, प्लास्टिक को तो हम अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल ख़त्म नहीं कर वन सकते। टाइम प्लास्टिक और वन टाइम प्लास्टिक की जहाँ तक बात है तो मैं एक इसमें छोटी सी एग्जांपल भी दूंगा कि जैसे हमने अपने डिपार्टमेंट में स्टूडेंट्स के साथ मिलके एक प्रैक्टिस की थी, और वो ये थी कि पिकनिक पे फॉर एग्जांपल 500 प्लस स्टूडेंट्स जा रहे थे, तो हमने उसमें हर स्टूडेंट से ये कहा कि हर स्टूडेंट अपने साथ प्लेट, स्पून और ग्लास लेकर आएगा। और उससे ये हुआ कि एक तो हम बीच क्लीनिंग एक्टिविटी के लिए जाते हैं और ख़ुद वहाँ पे इतना सारा वेस्ट जनरेट कर देते हैं। तो इस चीज़ को जब हमने स्टार्ट किया तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हुई, लेकिन जब उन्होंने उसकी कॉस्ट निकाली तो हमारी बहुत सारी कॉस्ट जो थी वो माइनस हुई, प्लस हमने उस वन टाइम प्लास्टिक को बाय बाय कर दिया। लेकिन प्रॉब्लम हमारे यहाँ पर यह है कि फूड कोर्ट्स में हम देखते हैं कि ये वन टाइम प्लास्टिक जो है, ये बजाय इसके कि इसको हम एक प्रॉपर मॉनिटर करें, ये बढ़ता चला जा रहा है। और उसका नतीजा क्या होता है कि जब आप कुछ खाकर जा रहे होते हैं तो एक वेटर आकर वो सारा जो वेस्ट होता है उसको एक डस्टबिन में डाल देता है। जैसे कि अभी वोहरा साहब ने बताया कि अगर उसको अलहदा से कलेक्ट कर लिया जाए तो वो कहीं पे रिसाइकिल हो सकता है। तो मैं समझता हूँ कि जो सेग्रीगेशन ऑफ वेस्ट है ना, प्लास्टिक के साथ साथ सेग्रीगेशन ऑफ वेस्ट के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की यकीनन। ज़रूरत लेकिन है। साकिब साहब, आपको याद होगा, आप और मैं तकरीबन एक ही एज के हैं, थोड़ा आपसे छोटा लगता हूँ वैसे मैं। ऑल्टरनेटिव बहुत ज़रूरी है। देखें, सबसे पहली बात जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक के हवाले से हो रही है और जो गवर्नमेंट ने कितना भी इम्प्लीमेंट हुआ, चाहे इस्लामाबाद में या पिंडी में 50% भी हुआ, 60% भी हुआ, लेकिन इम्प्लीमेंट हुआ। मैं बिल्कुल इस फेवर में हूँ कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन होना चाहिए सबसे पहले हमारे पाकिस्तान। भाई और 8000 प्लांट है पाकिस्तान में, ये हमें मार देंगे। और इम्प्लीमेंटेशन के लिए उसका इम्प्लीमेंटेशन कराना गवर्नमेंट का काम है। देखें, बात हो रही है कि कराची में ना होने के बराबर हुआ, लेकिन कराची के अंदर कुछ मॉडल्स हैं यहाँ पे सिंगल यूज़ प्लास्टिक पे बहुत ज़्यादा काम हुआ है। अगर आप मलिर कैंटोनमेंट का देखें तो वहाँ पे प्लास्टिक को सबसे पहले वहाँ पे इम्प्लीमेंट किया गया, सिंगल यूज़ प्लास्टिक को वहाँ पे इस वक्त सिंगल यूज़ प्लास्टिक बिल्कुल बैंड है। कराची में कैंटोनमेंट बोर्ड मलिर की बात कर रहा हूँ, मलिर कैंट में प्लास्टिक बैन है। यस, सिंगल यूज़ प्लास्टिक। लेट्स मूव टू मलिर कैंट पीपल। यस, ये अच्छा, दूसरी बात ये कि इसके डिस्पोजल का इंतज़ाम साथ साथ जब हम इसको बैन कर रहे हैं उसके साथ उसके ऑल्टरनेटिव्स ला रहे हैं। डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि हम बिहेवियर चेंज पे भी काम कर रहे हैं, उसके ऑल्टरनेटिव्स भी लाने होंगे। तीसरी बात जो एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, एक रिसर्च की डॉक्टर वकार ने, जी RDF रिफ्यूज्ड ड्राई फ्यूल, एक ये टर्म है कि ये कि जिसको आप तमाम अपना कचरा जो कंबस्टिबल है, जो भी वेस्ट है, उससे आप उसको इट इज़ कन्वर्टेड इनटू अ फ्यूल। ये कराची का जो प्लास्टिक है वो कोई 5800 टन कोयले के बराबर बिजली पैदा कर सकता है सर बिल्कुल पर डे। हमारे यहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो RDF को इंपोर्ट करने का सोच रही हैं, इसलिए क्योंकि आपका जो अपना वेस्ट है वो इतना मिसमैनेज्ड है, मैं मिसमैनेज बाद में कहूँगा, इतना पोलिटिसाइज्ड है वो इशू कि आपका इन्वायरमेंटल इशूज़ टोटली पोलिटिसाइज्ड। आपका सस्टेनेबिलिटी क्या है, बट द इन्वायरमेंटल इशूज़ लेकिन एक आम आदमी के लिए जरा समझाए ना, अपनी मुश्किल बात करें। एनवायरमेंटल इशू इज टोटली पोलिटिसाइज्ड। सियासत का एनवायरमेंट से ताल्लुक क्या है साकिब भाई? सर वही बात जो डॉक्टर साहब अभी कह रही थी। अच्छा, पैसे कैसे बनाए एनवायरमेंट से, कोई जुगाड़ बताओ कि रातों रात अरबपति हो जाऊं। यूरोपियन ममालिक में जो सीमेंट प्लांट्स हैं, ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है यूरोप में। सीमेंट प्लांट्स को जो इंडस्ट्री है अपना वेस्ट जलाने के लिए 70 टन पर जो है डॉलर पर टन उनको पे करती है। वो सामने खड़े होते हैं कि आप हमारा वेस्ट जो है वो डिस्पोजल कर दें। और हमारे यहाँ सीमेंट प्लांट्स इस वक्त वेस्ट RDF इंपोर्ट करने की बात करें, क्योंकि वो चाहते हैं कि वो कोयले को रिप्लेस करें किसी सस्टेनेबल फ्यूल से। वेस्ट उनको अवेलेबल नहीं है, कोई पॉलिसी नहीं है इंडस्ट्री के लिए कि वो उसको सस्टेनेबली उस वेस्ट को इस्तेमाल कर सके। तो देयर इज़ अ नीड टू डिवाइस सम मैकेनिज्म, पॉलिसी बनाएं,
کوئی میکینزم بنائیں انڈسٹری کو, ورنہ انویسٹر بھاگ جائے گا. وقار صاحب, کوئی آپ ایسا کوئی طریقہ بتا سکتے ہیں پالیسی میکرز کو, پولیٹیشنز کو, کہ وہ پیسے بنا سکیں اس کام سے تاکہ کچھ بہتری آ سکے؟ دیکھیے, جو میں نے ہمارے پینل پہ بھی 2 اکنامسٹ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو اکنامک سولوشن کی طرف تو آنا ہی پڑے گا, یہی آپ کا مسئلے کا حل ہے. جو ہم کراچی کے سالڈ ویسٹ ہے, اس سے اربوں روپے جو ہے سالانہ ہم کما سکتے ہیں. اگر صرف کراچی کی بات کریں, جنرلی اوور آل سارے بڑے شہروں میں آپ جو ہے وہ اس سے اربوں روپے کما سکتے ہیں. بڑے شہروں میں بہت اس سے کاروبار ہو سکتا ہے. ہمیں 1-2 اور چیزیں اکنامک سولوشنز کی بات کرتا ہوں میں پلاسٹک سے اسپیسیفک, کہ ہم جو ہے ایکو ٹیکسیشن کی طرف آ سکتے ہیں. جب ٹیکس لگے گا کسی چیز پہ تو وہ چیز, اس کی قیمت بڑھ جائے گی, وہ قیمتی ہو جائے گی. جب وہ چیز قیمتی ہو جائے گی تو اس کا استعمال, اس کا پھینکنا کم ہو جائے گا. اور اگر کہیں پھینکے گا بھی تو اس کی ریسائکلنگ پھر بہت, لوگ ظاہر جتنی قیمتی چیز ہوتی ہے, آپ دیکھیں ریسائکلر جو ہے قیمتی چیزوں کو ڈھونڈتے ہیں, مقناطیس لے کے وہ لوہے کو تلاش کر رہے ہوتے ہیں. تو ریسائکلنگ کا پروسیس بھی فاسٹ ہو جائے گا اگر آپ اس کے اوپر ٹیکسیشن لگائیں. گورنمنٹ کو ایڈیشنل ریونیو بھی ہوگا, اور جو ہے اس کے بعد وہ چیز تھوڑی سی مہنگی بھی ہو جائے گی, تو اس سے پھر اس کا استعمال, لائف سٹائل بھی چینج ہوگا آٹومیٹکلی. جو چیز مہنگی ہوتی ہے ہم اس کو پھینکتے نہیں ہیں, پھر اس کو سنبھال لیتے ہیں, اس کو بار بار اس کو جو ہے وہ مطلب یہ کہ اس چیز کو ہم سنبھال کے رکھتے ہیں. تو یہ ایک سولوشن ہے. ایک اس کے علاوہ دیگر سولوشن, ہمیں لائف سٹائل کی چینجز ویسے بھی لانے پڑیں گے. ہمیں یہ لوگوں کو یہ بتانا پڑے گا کہ یہ چیز آپ کے لیے نقصان دہ ہے. اس کو آپ جو ہے وہ اب دیکھیے کینسر کا بڑھتا ہوا ریشو جو ہے, اب جو ہے وہ مختلف یہ چیزیں نا, اب یہ پلاسٹک کا کچرا یہ ہر جگہ جل رہا ہوتا ہے, اس سے زہریلی گیسز نکلتی ہیں, بینزپائرین, ڈائی آکسنز, یہ زہریلی گیسیں جو ساری نقصان دہ ہیں, کینسر کازنگ اس میں سبسٹینسز ہوتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں لوگوں کو بتانی پڑیں گی کہ یہ چیز ہمارے لیے نقصان دہ ہے, اس کو کم کریں, اس کو ریڈیوس کریں, ریسائیکل کریں اور ری یوز کریں. تو سب سے پہلے ریڈیوس ہوتا ہے, پھر ری یوز ہوتا ہے, اور پھر ریسائکلنگ کی بات آتی ہے. تو یہ اگر آپ ویری ویل, تھینک یو سو ویری مچ. آپ نے بڑے اچھے ورڈز یوز کیے, ریڈیوس, ری یوز, ریسائکل. یہی سلوشن ہے پلاسٹک ویسٹ کو کنٹرول کرنے کا. میں اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گا. ڈاکٹر وقار احمد, آپ کا بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر شاہدہ وزارت بھی ہمارے ساتھ ہیں, شاہد حسن صدیقی ہمارے ساتھ ہیں. آپ دونوں ماہر معاشرت کا بہت بہت شکریہ. مسٹر شارق وورا صاحب, تھینک یو سو ویری مچ فار جوائننگ اس. اٹ واز پلیجر ہیونگ یو آن دا شو. ثاقب اعجاز حسین صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر عامر عالمگیر صاحب, آپ کا بھی ہم بہت شکریہ ادا کریں گے, مشکور ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. اختتام پر میں ایک چیز ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہم نے سب کچھ پلاسٹک ویسٹ سے ریلیٹڈ اٹھا لیا, ڈسکس کر لیا, آپ کے سامنے پورا مدعا ہم نے رکھ دیا اپنے پروگرام کے 2 پارٹس میں, کیونکہ حالات اتنے برے ہو چکے ہیں. ہم جب چھوٹے تھے تو ہمیں بتایا جاتا تھا کہ ایک شعبہ, ایک پیشہ دنیا میں آرکیولوجسٹ کا بھی ہے, جو دنیا بھر میں جاتے ہیں, ڈھونڈتے ہیں نوادرات, زمینوں کو کھود کے دیکھتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ یہ شعبہ اب ختم ہو جائے گا, یہ لوگ اب بالکل دنیا میں رہیں گے ہی نہیں, وجہ جہاں بھی کھودو گے دنیا میں نیچے سے پلاسٹک نکل رہا ہوگا. پاکستان میں تو یہی ہونے والا ہے, کیونکہ ہمارے پاس کوئی سولوشن ہے نہیں. جو ایک واحد آدمی پلاسٹک ریسائیکل کرنے کا کام کر رہا ہے, اس کے لیے مشکلات کھڑی کی جا رہی ہیں, پالیسیز نہیں کریٹ کی جا رہی ہیں, سپورٹ نہیں کیا جا رہا ہے, انسینٹیو پلان نہیں ہے, انڈسٹری میں سپورٹ سسٹم نہیں ہے. جب تک سپورٹ سسٹم نہیں ہوگا, جس طرح ہمارے ماہرین نے بولا کہ جب تک حکومت کو پیچھے سے یا لوگوں کو پیچھے سے کچھ ملتا ہوا نظر نہیں آئے گا, وہ انوائرمنٹ کے اوپر توجہ نہیں دیں گے, انوائرمنٹل پالیسیز نہیں بنائیں گے, کک بیکس کا میں کہتا ہوں ٹھیک ہے, اگر پیچھے سے انہیں کچھ چاہیے تو دے دیجئے, ماحول کی خاطر, کلائمیٹ کی خاطر, پاکستان کی خاطر کچھ دیجئے اور اپنا ملک واپس لیجئے. بہت بہت شکریہ دیکھنے کا. ویک اپ پاکستان. اللہ حافظ.